ब्लाइंड होते हुए भी दूसरे लोगों की तरह एक आज़ाद ज़िंदगी कैसे गुजार रहा हूँ। माज़ूरी के बावजूद ज़िंदगी की सबसे बड़ी मुश्किल को कैसे तोड़ा, ये सब आज की वीडियो में आप जान सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद असकरीम हूँ और आप सबको बहुत बहुत वेलकम करता हूँ इस वीडियो में। जो नए लोग हैं, पहली दफ़ा इस चैनल पर आए हैं, तो आपसे गुजारिश करूँगा पिछली वीडियोस भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि पिछली वीडियोस में भी मैंने अपनी लाइफ के बारे में बहुत बहुत मज़े मज़े की बातें शेयर की हुई हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो मुश्किलें जितनी भी हों ना, अगर इंसान के अंदर अल्लाह ताला का भरोसा मौजूद हो, हिम्मत मौजूद हो, तो सारी बड़ी से बड़ी मुश्किल जो है वो टूट जाती है, मुश्किल दूर हो जाती है। तो आज की स्टोरी जो है वो शुरू करता हूँ, आपको बहुत खुशी होगी सुन के। तो जिस तरह मैंने आपसे पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि 2008 में अल्लाह ने मुझे मैट्रिक में कामयाब किया था। हालांकि उससे 2 साल पहले मैं नाकाम हो गया था, लेकिन उसके बाद मैं फिर एक एनजीओ में गया, उन्होंने फिर मुझे मोटिवेट किया दोबारा, फिर मैंने उनकी वजह से मैट्रिक की और लाइफ के काफ़ी मामलात में उन्होंने मोटिवेट किया, जिसकी वजह से मेरी लाइफ बहुत ज़्यादा बदल गई। अच्छा, ब्लाइंड लोगों की ज़िंदगी में ना सबसे बड़ी मुश्किल पता है क्या होती है? वो एक ऐसी मुश्किल होती है जिसकी वजह से ना इंसान टूट के रह जाता है। तो सबसे बड़ी मुश्किल ये होती है कि काफ़ी ब्लाइंड पर्सन जो हैं, या तो उनमें हिम्मत नहीं होती कि वो घर से ख़ुद अकेले बाहर निकलें, या फिर उन्हें निकलने नहीं दिया जाता। अब जो घर वाले होते हैं उनकी भी इसमें गलती नहीं होती, वो तो ज़ाहिर है एक जहन में उनके डर होता है कि जी ये लोग बाहर कैसे मैनेज करेंगे अकेले और सारा कुछ किस तरह। तो सन 2008 तक जो है मेरी भी लाइफ कुछ इस तरह की थी कि मैं, बाकी चीज़ों में तो अल्लाह का शुक्र है कि घर वाले काफ़ी सपोर्टिव थे, लेकिन अकेला जो है ना बाहर जाने में मेरे लिए बहुत मसाइल थे। हाँ, दिल तो बड़ा करता था, लेकिन घर वाले जो है ना वो उस तरह जाने नहीं देते थे। 2008 तक की ये सारी बात है। अब जब मैं मैट्रिक कर चुका और आपको बताया था एनजीओ में मैं गया, वहाँ से मोटिवेशन काफ़ी मिली, तो वहाँ पे मुझे ये बताया गया था कि अब आपने लाइफ में इंडिपेंडेंट होना है, अकेले अपनी सारी लाइफ मैनेज करनी है, जैसे बाकी लोग हर काम अकेले जाके कर लेते हैं। अब ये चीज़ जो है वो पहले तो मेरे जहन में कभी भी नहीं आती थी, क्योंकि इस तरह मुझे इतना आइडिया नहीं था। तो अब एनजीओ में जब बाकी ब्लाइंड लोगों को भी देखा और वो जो मैडम थी जिनसे ट्रेनिंग ली थी उनको भी जब देखता था कि वो ख़ुद अकेले अपनी लाइफ को मैनेज करिए, तो मेरा भी दिल करता था कि मेरी भी लाइफ ऐसी होनी चाहिए। अब जब एफ़ए का एडमिशन होने लगा ना, तो तकरीबन 1-2 महीने तक मैं इस चीज़ को लेके बहुत परेशान होता था कि यार मेरी लाइफ कब बदलेगी। मैं इवन यहाँ तक के था कि नमाज़ पढ़ने भी जाता था ना, तो उस वक्त कोई बंदा मतलब घर से मेरे साथ जाता था और वापस लेके आता था। तो मैं इस लाइफ को ना बदलना चाहता था। मैं ये चाहता था कि मेरी लाइफ जो है ना वो दूसरों के सहारे पे ना हो। ये सोच मेरे अंदर 2008 में बहुत ज़्यादा बढ़ती गई और इस सोच ने मुझे अंदर से इस तरह कर दिया कि मैं ये सोच सोच के परेशान होने लगा कि मेरी लाइफ ऐसी होगी कैसे आखिर। तो अब रमज़ान का महीना आया, तो मैं उन दिनों ना एतकाफ़ में बैठा, मैंने अल्लाह पाक से बड़ी दुआ की। मैंने कहा या अल्लाह मेरी लाइफ जो है ना वो बदल दें और मेरी लाइफ बाकी लोगों की तरह कर दें, ताकि मैं भी आज़ादी से ख़ुद इधर उधर जा सकूं, अकेला जा सकूं। आप यकीन करेंगे कि जैसे ही रमज़ान का महीना ख़त्म हुआ ना, मेरी दुआ अल्लाह ने ऐसी सुनी कि आप लोग हैरान परेशान हो जाएंगे। अब हुआ ये कि मैं रमज़ान में तो मतलब एतकाफ़ बैठने से पहले एफ़ए के एडमिशन के लिए गया। उस वक्त तक याद रखें कि मैं इंडिपेंडेंट नहीं हुआ था, मैं अकेला नहीं जाता था। उस वक्त तो मैं किसी बंदे को लेके गया। अब जैसे ही रमज़ान ख़त्म हुआ तो ऐसी तब्दीली आई ना कि आप सोच नहीं सकते। चले मैं आपको बताता हूँ। अब जब मैं रमज़ान में एडमिशन के लिए गया ना, उस वक्त मुझे प्रिंसिपल जो थे, वाइस प्रिंसिपल वहाँ के, उन्होंने मुझे कहा कि बेटा एफ़ए के लिए एडमिशन आपको नहीं मिल सकता इस कॉलेज में, क्योंकि यहाँ पे सीटें जो हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं, सीटें नहीं हैं अब मैं परेशान, मुझे डबल परेशानी।
ایک تو پریشانی یہ تھی کہ اب اپنی زندگی کو بھی بدلنا ہے، انڈیپینڈنٹ کرنا ہے، اور کالج میں بھی ایڈمیشن لینا ہے. مجھے ایڈمیشن ہی نہیں مل رہا تھا. اب ہوا یہ رمضان کے بعد کی یہ ساری بات ہے. مجھے کسی نے کہا کہ جی آپ یہ جو ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن ہے، جہاں ایجوکیشن کے ڈائریکٹر وغیرہ بیٹھتے ہیں، وہاں پہ چلے جائیں. انہوں نے ایک آفیسر کا مجھے بتایا. تو اب یہ باتیں سن کے نا آپ حیران ہوں گے کہ یہ لائف کا وہ ٹائم تھا کہ جب میری زندگی نا ایک دم سے چینج ہونے کی طرف جا رہی تھی. اب ہوا یہ کہ میں مطلب ظاہر آپ کو بتایا کہ گھر والے اس طرح اکیلے نہیں جانے دیتے تھے. صبح میں اٹھا، اب مجھے اگلے دن جانا تھا ایڈمیشن کے معاملات حل کرنے کے لیے. صبح میں اٹھا تقریباً 7-8 بجے، تیار ہوا، سارے سو رہے تھے. میں نے ہمت کی اور گھر سے باہر نکلا. 2 بندے کھڑے ہوئے تھے، میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ مجھے نا ٹیکسی پکڑ دیں. اس وقت یہ کمپنیز جو تھیں ابھی جو چل رہی ہیں، اوبر، ان ڈرائیو وغیرہ، ان کا زمانہ نہیں تھا. تو میں نے ان کو کہا جی ٹیکسی پکڑ دیں. انہوں نے نا، ایک ٹیکسی والا آ رہا تھا، اس کو روکا. میں نے پھر اس ٹیکسی والے کو بتایا کہ جی میں نے فلاں جگہ جانا ہے. اب یاد رکھیں میرے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا، میں اکیلا جا رہا تھا. اب میں وہاں پہ اکیلا گیا، پہنچا وہاں پہ ایڈمیشن کے معاملات حل کرانے کے لیے. 3-4 گھنٹے ویٹ کیا. سر میٹنگ میں تھے جو آفیسر تھے. اس کے بعد فارغ ہوئے تو انہوں نے میری بات سنی اور فوراً کالج میں کال کی. تو کالج والوں کو کہا کہ جی اس بچے کا ایڈمیشن ہونا چاہیے. تو کالج والوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ اس کو کل بھیج دیں. اب یہ زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ تھا. اچھا، اب جب میں اس آفس میں بیٹھا ہوا تھا نا، تو مجھے گھر والوں کی کال آئی. کہتے ہیں کدھر ہو؟ میں نے کہا میں تو اپنا ایڈمیشن کا معاملہ حل کرنے آیا ہوں. کہتے ہیں کس کے ساتھ گئے ہو؟ میں نے کہا میں تو ٹیکسی پہ گیا ہوں. کہتے ہیں اچھا، ہمیں نہیں بتایا. میں نے کہا آپ لوگ تو سو رہے تھے اور میرا کام بھی ضروری تھا. تو میں اپنا کام خیر و عافیت سے کرا کے گھر واپس آیا. تو اگلے دن پھر مجھے کالج جانا تھا. اگلے دن جب میں کالج گیا نا، تو یقین کریں کہ میں جب وہاں پہ گیا تو ایڈمیشن تو چلیں ہو ہی گیا، لیکن اس کے بعد اب یہ جو کہانی ہے نا، اصل کہانی یہ ہے کہ میری زندگی کی یہ جو سب سے بڑی مشکل تھی کہ گھر سے اکیلا نکلنا اور اس طرح کی جو چیزیں تھیں وہ کیسے ٹوٹیں. تو اب ہوا یہ کہ میں جس دن کالج گیا نا ایڈمیشن کے لیے، تو جمعے کا دن تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے. اب میں کالج سے واپس آیا تو جمعہ پڑھنے جانا تھا میں نے. اب میں نے دل میں یہ سوچ لیا، ہمت کر لی کہ جی میں جمعہ پڑھنے آج اکیلا جاؤں گا، کسی بندے کو ساتھ نہیں لے کے جاؤں گا. تو آپ کو پتہ انسان ہمت کرے نا تو اللہ پاک مدد کرتے ہیں. تو اس وقت ہوا اسی طرح. میں نہا دھو کے تیار شیار ہو کے نکلا اور اکیلا مسجد کی طرف چل پڑا، اور خیر و عافیت سے بغیر کسی سپورٹ کے مسجد پہنچا اکیلا. اور میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ میری زندگی اس وقت کیسے بدلی. تو میں اکیلا مطلب پہلی دفعہ نکلا اس طرح. پہلی دفعہ کیا، دوسری دفعہ. پہلی دفعہ تو وہ ایڈمیشن کے لیے نکلا تھا. تو اس کے بعد پھر جب جمعہ پڑھ کے واپس آیا تو گھر والوں کو بتایا میں تو آج اکیلا گیا تھا. اس وقت نا وہ ظاہر ہے کیونکہ پہلے والی سچویشن ان کے ذہن میں تھی کہ یہ ایڈمیشن کے لیے اکیلا گیا تھا، تو انہوں نے کہا اچھا چلو آج شام کو جانا تو ہم بھی دیکھیں گے. مغرب کی ٹائم پھر میں گیا نماز کے لیے اکیلا، اور وہ چھت سے کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے، اور میں بغیر کسی مشکل کے خود اکیلا مسجد پہنچ گیا، نماز پڑھی، خود اکیلا واپس آیا. تو یہ ایک ایسی تبدیلی تھی نا میری زندگی میں کہ جس کی وجہ سے آج 15 سال ہو چکے ہیں. 2008 سے لے کے آج 2023 ہے. اب بھی میری زندگی ایسی تبدیل ہے کہ اللہ کا بڑا شکر ہے. میں ہر جگہ اکیلا جاتا ہوں. میں نے ایون 2014 میں لاہور ٹریول کرنا تھا، پنجاب یونیورسٹی ایڈمیشن کی ٹرائی کر رہا تھا، تو میں 3 دفعہ لاہور اکیلا گیا تھا. وہ بھی میں انشاءاللہ آپ سے سٹوریز ضرور آگے شیئر کروں گا، جو ویڈیوز آئیں گے انشاءاللہ. اس چینل پہ انشاءاللہ بہت کچھ آپ سے شیئر کرنا ہے. اب آپ اس چینل پہ آ گئے نا، آپ کو بڑی بڑی مزے کی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی. میں پھر ایف اے کے بعد میں نے جس طرح سے مزید آگے کمپیوٹر وغیرہ بھی سیکھا، میں بلکہ آپ کو سارا یوز کر کے بھی دکھاؤں گا اگلی ویڈیوز میں. تو
اگلی جو ویڈیو ہے انشاءاللہ اس میں FA میں جو مشکلات تھیں، مشکلات کے باوجود جو اللہ نے مجھے کامیاب کیا، وہ بھی میں آپ سے ڈسکس کروں گا، کیونکہ اگر اسی ویڈیو میں نے آپ سے ڈسکس کی تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی FA کی سٹوری کے ساتھ. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے محمد اسکریم کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.